رفتا هي درشه ابو دار اندر بھی چورا ادھر سے نکل بھی چل ادھر ادھر سے نکل بھی تو ادھر سے اندر گھس بھی کنڈا کنڈا مل تو ادھر بھی یہ سب لا لو ویڈیو بنا چل امیزون سے لنگا ہمارا یہ راز ہوگا ارے ایک اوا ابھی سٹار چورا بنا لو ابھی کروا ہر خطرہ اپنا ہونے کے لیے باہر کرتا میں نے ہر ایک گروپ میں کہاں پٹو لیکن ہے کون سی رقم کون سی رقم ہاں یہ پٹو ہے خراب ہے کہ کی لے چپلے نظر آؤ دنیا پرساد بھی چپلے کندھو تک چپلے لیے کہاں پوٹے لیے کھاتا تو آ لے